اسٹیج والے بیٹھ گئے کہ جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا جنت تو بڑی چیز ہے رستہ نہیں ملتا جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا جنت تو بڑی چیز ہے رستہ نہیں ملتا یہ آل محمد کے پوشاک پہ جن کی یہ آل محمد کے پوشاک پہ جن کی پوبند تو مل جاتے ہیں تپا نہیں پیغم تو مل جاتے ہیں تبا نہیں ملتا اور جس دن سے ہے نہر پہ حضرت عباس کا قبضہ جس دن سے ہے نہر پہ حضرت عباس کا قبضہ بھوکے تو بہت ملتے ہیں مگر پیاسا نہیں بھوکے تو بہت ملتے ہیں مگر پیاسا نہیں ملتا اور ہم غلام سید ہیں جوڑ رہے زمانے سے ہم غلام سید ہیں جوڑ رہے زمانے سے ہم غلام سید ہیں جوڑ رہے زمانے سے سلسلہ ہمارا ہے اشرفی گھرانے سے سلسلہ ہمارا ہے اشرفی گھرانے سے زندہ باد ہمارا رہبر کیسا ہو ہمارا رہبر کیسا ہو ماشاءاللہ سبحان اللہ بلا تاخیر منقب کے منقب پیش کرنے کے لیے دعوتی ہوں منقب دوں گا جناب حافظ یامین صاحب ان کے آنے سے قبل اتنا ہی کہوں گا سرکار کرم کے شامل کریم کہ کس زبان سے بیان ہو عظمت سرکار کلام کس زبان سے بیان ہو عظمت سرکار کلام ہے جہاں پر میں عیاں شورت سرکار کلام خوب روح چہرہ ہے اور آنکھ میں سرمے کی چمک خوب روح چہرہ ہے اور آنکھ میں سرمے کی چمک بہت ہی دلکش و دل نشین ہے صورت سرکار کلام مقدر پہ ناز کرتا ہے زمین کا ٹکڑا مقدر پہ ناز کرتا ہے زمین کا ٹکڑا بنی ہے جس جگہ پہ تربت سرکار کلام بنی ہے جس جگہ پہ تربت سرکار کلام اور ناز کرو شرفیہ اپنے مقدر پہ ناز کرو شرفیہ اپنے مقدر پہ حاصل ہے تم کو نسبت سرکار کلام حاصل ہے تم کو نسبت سرکار کلام ماشاءاللہ